اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے ڈیئر اسٹوڈینٹس امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور آج کی ویڈیو میں انجینئر فیصل آپ سے مخاطب ہے آج کی ویڈیو میں ہم کچھ بیسک فرق دیکھیں گے جو کہ ایف ایس سی اور ڈی اے ای کے درمیان تو ڈی اے ای جو ہے وہ اس کو ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنگ کہتے ہیں اور اس میں مختلف برانچز ہیں جس میں کیمیکل ہے مکینیکل ہے الیکٹرانکس ہے الیکٹریکل ہے اس کے علاوہ بھی ہیں تو میرے چینل کا نام کیمیکل انجینئرنگ ایج ٹیک کے نام سے ہے اور یہ کیمیکل انجینئرنگ سے ریلیٹڈ ہے تو اگر آپ کا کیمیکل انجینئرنگ سے کوئی لنک ہے یا آپ کے دوست ہیں تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں ان کو شیئر کریں تاکہ یہ میری اپڈیٹڈ ویڈیوز جو ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں اس میں مختلف لیکچرز بھی ہیں اور اس کے علاوہ مختلف انفارمیشن بھی ہے کیمیکل ٹیکنالوجی کے بارے میں اور جابز کے بارے میں تو امید ہے آپ کو پسند آئے گا اور آپ کو جو اپنا ٹائم ہے وہ ضائع ہوتا ہو محسوس نہیں ہوگا تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف ٹاپک پہ جانے سے پہلے آپ سبسکرائب کا بٹن دبا دیں تاکہ جو میری لیٹسٹ ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ڈیلی ملتی رہیں اور اس ویڈیو میں نے کمپیریزن کیا ہے ان سبجیکٹس کا جو کہ ایف ایس سی والے اور ڈی اے ای والے پڑھتے ہیں تو یہاں پہ آپ کا بیسک کنسیپٹ بن جائے گا کہ یہ ایک دوسرے سے الگ کس طرح ہیں کیونکہ کون کون سے کورسز میں ڈفرنس ہے تو یہاں پہ ایف ایس سی کے چارٹس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میتھمیٹکس ہے کیمسٹری ہے فزکس ہے انگلش ہے اردو ہے اسلامک اسٹڈی ہے اور کچھ آپشنل سبجیکٹ ہیں اس میں اکانومک ہے کمپیوٹر ہے جغرافی ہے تو یہاں پہ یہ ہیں اور اس کے مقابلے میں جبکہ جو فرسٹ ایئر کیمیکل ہے ڈپلوما اس میں کون سے ڈفرنٹ جو سبجیکٹ ہیں میں نے ان پہ ہائی لائٹ کر دی ہے کیونکہ اس میں یہ ایف ایس سی والے تو ہیں ہی ہیں اس میں اسلامک اسٹڈی ہے انگلش ہے اپلائیڈ میتھ ہے فزکس ہے کمپیوٹر ہے جنرل کیمسٹری ہے ٹھیک ہے وہ تو ہیں ہی ہیں لیکن ان کے علاوہ اس میں ڈفرنٹ کیا ہے بیسک کیمیکل انجینئرنگ اور بیسک انجینئرنگ ڈرائنگ ٹھیک ہے اور یہ اس سے مختلف ہے اور فرسٹ ایئر کی بات کر رہے ہیں آگے سیکنڈ ایئر ہے تھرڈ ایئر ہے ان میں بھی ڈفرنٹ سبجیکٹس ہیں تو یہاں پہ دو جو ہیں وہ ڈفرنٹ نکل آئے سبجیکٹس جو کہ کیمیکل والے الگ پڑھتے ہیں اور اس جو بیسک کیمیکل انجینئرنگ ہے اس میں ڈسٹلیشن ایویپوریشن اور اس طرح کی چیزیں ہیں اور پمپس کے بارے میں بتایا جاتا ہے تو آف کورس یہ ایف ایس سی والوں کو نہیں پتا تو مزید آگے بیسک انجینئرنگ ڈرائنگ بھی ہے اس میں مختلف ڈرائنگس بنائی جاتی ہیں کچھ اور اس میں یہ بھی ایف ایس سی والے اس سے یہ اس پروسیس سے نہیں گزرتے تو آگے دیکھتے ہیں جی یہاں پہ سیکنڈ ایئر اور ایف ایس سی کا کمپیریزن ہے تو پھر ایف ایس سی والے تو وہی سبجیکٹس ہیں میتھمیٹکس ہے کیمسٹری ہے فزکس انگلش یہ آپ کے جانے پہچانے سبجیکٹس ہیں تو سیکنڈ ایئر میں کیمیکل والے جو ہیں وہ کیا الگ چیز پڑھتے ہیں تو یہاں میں نے ہائی لائٹ کر دیا تو یہاں پہ وہ سبجیکٹس تو ہیں ہی ہیں جو کہ ایف ایس سی میں ہیں ان کے علاوہ یہاں پہ بزنس کمیونیکیشن ہے بزنس مینجمنٹ اینڈ انڈسٹریل اکانومکس ہے تو یہ دو بکس جو ہیں وہ الگ ہیں پھر وہ کیمیکل انجینئرنگ جو ہے یہ آگے دوسری ایک بک آئی کور جو کو کیمیکل کا کور سبجیکٹ ہے انڈسٹریل کیمیکل پروسیس اس میں ساری انڈسٹریز ہوتی ہیں جس طرح سیمنٹ انڈسٹری ہو گئی پیپر انڈسٹری ہو گئی شوگر انڈسٹری ہو گئی ٹھیک ہے تو واٹر انڈسٹری ہو گئی کلور الکلی ہو گئی یہ پوری انڈسٹریز اس کا یہاں سے را مٹیریل سے لے کے اینڈ پروڈکٹ تک یہ بنتی کیسے ہے کون کون سے پروسیس سے گزرتی ہے کون کون سے اکوپمنٹس اس میں شامل ہوتے ہیں تو یہ اس کے بارے میں ہے ٹھیک ہے پھر اس کے علاوہ سیفٹی پریکٹس ہے اور پروسیجر یہ بھی کیونکہ انڈسٹری میں کام ہوتا ہے تو یہ بھی سبجیکٹ ضروری ہے تو یہ بھی ایف ایس سی والوں سے ڈفرنٹ ہے پھر آگے کیمیکل انجینئرنگ جو ہے ون آ گئی فرسٹ ایئر میں بھی کیمیکل انجینئرنگ تھی اس میں بھی کیمیکل انجینئرنگ ہے تو یہ اس کی ذرا ایڈوانس برانچ ہے تو اس میں مزید نئے ٹاپکس کیمیکل انجینئرنگ کے شامل کر دیے گئے ہیں کیونکہ جو بی ایس سی کیمیکل انجینئرنگ ہے وہ تو ایک بہت بڑی برانچ ہے اس میں 56 کے قریب سبجیکٹس ہیں تو یہ کیونکہ ڈپلوما ہے تو وہ کیمیکل انجینئرنگ کی بیسک سے ہٹ کے سیکنڈ ایئر میں کچھ اور مزید ٹاپکس ڈال دیے جاتے ہیں ٹھیک ہے یہاں تک پہنچ گئے جی آگے پھر ہم تھرڈ ایئر کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں ایف ایس سی کا ایف ایس سی کے وہی سبجیکٹس ہیں میتھ کیمسٹری فزکس انگلش اردو اسلامک اسٹڈی ٹھیک ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں اور دونوں سالوں میں یہی ہیں کوئی اگلے میں ڈفرنس نہیں ہے
तो थर्ड ईयर में देख लेते हैं कौन से सब्जेक्ट्स अलग हैं इसमें। थर्ड ईयर में जी इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट एंड ह्यूमन रिलेशंस ये अलग है, इंडस्ट्रियल केमिकल प्रोसेस वो पिछला में जो केमिकल प्रोसेस इंडस्ट्रीज थी यहाँ पे आगे मजीद इंडस्ट्रीज ऐड कर दी गई इसमें, ठीक है। फिर आगे केमिकल इंजीनियरिंग जो वहां पे वन थी यहाँ पे टू कर दी गई, कुछ और टॉपिक्स इंजीनियरिंग के डाल दिए गए, ठीक है। प्रोसेस इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल, ये जो इंडस्ट्री में क्योंकि इक्विपमेंट्स होते हैं उनको कंट्रोल करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं यहाँ उनका नॉलेज भी होना चाहिए, ठीक है, तो ये उसके बारे में बताता है। फिर आगे केमिकल टेक्नोलॉजी प्रैक्टिस है, इसमें एक प्रोजेक्ट बनाया जाता है जिस तरह की पूरी इंडस्ट्री बना के दिखाएं कौन सा इक्विपमेंट कहाँ पे फिट होगा, ठीक है, ये एक प्रैक्टिकल है, इसकी बुक नहीं होती। और फिर आगे एनर्जी कंजर्वेशन एंड एनवायरमेंटल पोल्यूशन, क्योंकि इंडस्ट्री है तो ये एनर्जी कंजर्वेशन भी उसको चाहिए, एनर्जी किस तरह कंजर्व करनी है और एनवायरमेंटल पोल्यूशन से कैसे बचना है, तो ये सारी डिटेल इसमें जनाब ये एफएससी वालों को उनके कोर्स से अलग है। तो वहां पे तो बेसिक सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते हैं, मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री और इस्लामिक स्टडी, उर्दू वगैरह। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि कौन कौन से जो सब्जेक्ट्स उनसे डिफरेंट है, तो चार और पांच छह सब्जेक्ट्स ये हो गए और सात आठ नौ दस ये हो गए और बारह, तो बारह जो हैं तीन सालों में सब्जेक्ट्स जो हैं एफएससी वालों से अलग हैं, इसलिए फिर इनका नॉलेज भी अलग है और इन पे कमांड भी अलग है और इनकी एप्लीकेशंस भी अलग हैं, ठीक है।